हाँ जी, तो ये वीडियो का इख्तिताम है, आगाज़ नहीं। तो चलिए आपको शुरू से बताते हैं कि स्टोरी शुरू कहाँ से हुई थी। या मुस्तफा, या अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं सब ठीक होंगे। और हम जा रहे थे ब्रेशिया, यहाँ पे सिटी है, वहाँ पे आज 12 रबीउल अव्वल का जुलूस है और निकलना था वैसे हमें 9 बजे और अभी 11 बज रहे हैं। और यू नो पाकिस्तानी थिंकिंग, किसी ना किसी का इंतज़ार करते करते 11-12 बज ही जाते हैं। और आप सबको भी 12 रबीउल अव्वल की मुबारक हो। और हमारे साथ हैं मैं और मेरे साथ भी मैं हूँ, वैसे मेरे साथ ये शाहजेब हैं हमेशा की तरह, और हर अच्छे बुरे काम का साथ। और ये आदिल हैं, लार्जर ब्रदर, और ये हैदर हैं, ये उनके स्मॉलर ब्रदर। और अभी तकरीबन 1.5 घंटे का रास्ता है, वहाँ पे पहुँचेंगे और फिर इंशाल्लाह आपको आगे की अपडेट देंगे। और वहाँ पे जो सारा तकरीबन इटली का बहुत बड़ा जुलूस और पाकिस्तानी कम्युनिटी वहाँ पे उसके नज़ारे भी दिखाएंगे, सेलिब्रेट करती है ये जो 12 रबीउल अव्वल का जुलूस है। और हम भी यहाँ पे एक मतलब बड़े काफले के साथ जा रहे हैं, हमें हमारे साथ पीछे 2-3 गाड़ियाँ और हैं, आगे भी हैं, दूसरे दोस्त भी हैं। और वैसे जुलूस जो है वो जोहर की नमाज के बाद स्टार्ट होता है, तो 1-1.5 घंटा भी लग जाएगा। और बाकी इंशाल्लाह आपको आज आके वहाँ की सारी जो रौनकें हैं, यूरोप में किस तरह सेलिब्रेट करते हैं 12 रबीउल अव्वल की खुशियाँ और दूसरे, वो इंशाल्लाह आपको जाके दिखाते हैं उधर। और लेट्स सी, देखते हैं क्या होता है। या नबी आप ही है सहारा मेरा, मुझ पे नजरें करम वो तो क्या चाहिए। या नबी आप ही है सहारा मेरा, मुझ पे नजरें करम हो तो क्या चाहिए। बन के गाए है रहमत हमारे लिए, बन के गाए है रहमत हमारे लिए, और लाए हिदायत दिया जैन जी पसार फिर कहते मैं फॉर वीडियो कॉल तो चले माकी ना ये पे जान लग गया दी जी पसार छे आ लेंता छे ये भी लेंता मैं तो क्या चाहिए। या नबी आप ही है सहारा मेरा, मुझ पे नजरें करम हो तो क्या चाहिए। आपका है मुझे आसरा या नबी, आपका है मुझे आसरा या नबी, मैं गदा कर हूँ बस आपका या नबी, मैं गदा कर हूँ बस आपका या नबी। आपकी ही शफाअत अगर या नबी, रोजे महशर मुझे हो तो क्या चाहिए। या नबी आप ही है सहारा मेरा, मुझ पे नजरें करम हो तो क्या चाहिए। ज़्यादा जुलूस की वजह से पार्किंग ही नहीं मिल रही कहीं भी, अभी पार्किंग ढूंढ रहे हैं। देख सकते हैं आप ये भी प्रमास्तो। आप हैं वजह बख्शिश हमारे लिए, दूर हो जाए सब गम तो क्या चाहिए। या नबी आप ही है सहारा मेरा, मुझ पे नजरे करम हो तो क्या चाहिए। बन के आए हमारे लिए,
بن کے آئے ہیں رحمت ہمارے لیے اور لائے ہدایت ہمارے. تو ابھی ہم پہلے جا رہے ہیں مسجد میں, وہاں پہ جا کے نماز پڑھیں گے ظہر کی, اس کے بعد پھر وہاں سے جلوس کے لیے نکلیں گے, پھر آپ کو انشاءاللہ جلوس کی ساری ویڈیو دکھائیں گے. یہ ماشاءاللہ یہاں پہ ساری تیاری مکمل ہے, یہ ساری جو گاڑیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں یہ جلوس والے مطلب جو لوگ آئے ہیں ان کی ہیں. النور اسلامی سینٹر رجو میڈیا سے آئے ہمارے مہمان محترم محمد حفیظ صاحب کی زیر قیادت سے آنے والے جتنے بھی اخبار ہیں محمدیہ اسلامی سینٹر کی طرف سے ہم آپ کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے جشن میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر خوش آمدید کہتے ہیں. تو ابھی ہم جا رہے ہیں گراؤنڈ میں جہاں سے جلوس نکلے گا, ہم تو پیدل جا رہے ہیں, ویسے تو مسجد کے پاس انہوں نے بس سروس رکھی ہوئی ہے, تمام جو لوگ آ رہے ہیں ان کو بسز لے کے جا رہی ہیں گراؤنڈ تک اور وہاں سے پھر آگے جلوس نکلے گا, پر ہم پیدل ہی جا رہے ہیں. اور لائے ہدایت ہمارے لیے, اور لائے ہدایت ہمارے لیے آپ اور آل پہ ہی. وہ سامنے جلوس جا رہا ہے, ہم لیٹ ہو چکے ہیں, نکل چکے ہیں, ہم درمیان سے اب اگلے رستے سے جا کے تو ساتھ مل رہے ہیں. آپ کا ہے مجھے گا سرایا نبی, آپ کا ہے اللہ اکبر یا رسول اللہ. مجھ پہ نظر کرم ہو تو کیا جانے, ہم گناہ گار ہیں غم کے مارے ہوئے, گناہ گار ہیں غم کے مارے ہوئے, آپ کے در پہ آئے ہیں ہارے ہوئے, آپ کے در پہ آئے ہیں ہارے ہوئے, آپ ہیں وجہ بخشش ہمارے لیے, دور ہو جائے سب غم تو کیا چاہیے, یا نبی آپ ہی ہے سہارا میرا, مجھ پہ نظر کرم ہو تو کیا چاہیے, بن کے آئے ہیں رحمت ہمارے لیے, بن کے آئے ہیں رحمت ہمارے لیے اور لائے ہدایت ہمارے آپ اور آل پہ ہی درود و سلام بھیجتا ہی رہوں میں تو کیا چاہیے, یا نبی آپ ہی ہے سہارا میرا, مجھے نظر کرم ہو تو کیا چاہیے, یا نبی آپ ہی ہے سہارا میرا, مجھ پہ نظر کرم ہو تو کیا چاہیے, مجھ پہ نظر کرم ہو تو کیا چاہیے, بن کے گائے گے رحمت ہمارے لیے, بن کے گائے گے رحمت ہمارے لیے اور لائے ہدایت ہمارے لیے, اور لائے ہدایت ہمارے لیے آپ اور آل پہ ہی درود و سلام بھیجتا ہی رہوں میں تو کیا چاہیے, یا نبی آپ ہی ہے سہارا میرا, مجھ پہ نظر کرم ہو تو کیا چاہیے.
لكل لوه جوة له هذا الفضل والله ذو فضل يا لو صاحب مبارك بات کا پیغام دے رہے تھے نا میں بھی بار بار آپ کو مبارک بات دے رہا ہوں تو کیا قیامت کا دن نبی آپ ہی ہے مجھ پہ نظر کرو ہو تو کیا ہاں جی تو جلوس ختم ہو چکا ہے اور ہمارے بھائی صاحب جو ہیں وہ جلوس کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے مگر ان کو پتہ نہیں تھا کہ جو مائک ہے وہ کنیکٹ ہی نہیں ہے اس لیے ان کی آڈیو ریکارڈ ہی نہیں ہوئی اور ویسے آپس کی بات ہے میں نے بھی کچھ اپنے وچار پیش کیے تھے الگ بات ہے کہ میری بھی آڈیو ریکارڈ نہیں ہوئی کیونکہ مائک کنیکٹ ہی نہیں تھا تو اب بس تھوڑی دیر تک واپس گھر کو جائیں گے اور آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں تب تک کے لیے بس دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اللہ حافظ